अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरी। आज सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम केस की समाअत हुई, जो किसी नतीजे के बगैर आइंदा हफ्ते तक मुलतवी तो हो गई, लेकिन समाअत आगाज में उस वक्त ड्रामाई सूरत हाल इख्तियार कर गई जब एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से समाअत की नशरियात लाइव बहाल करने की दरख्वास्त करी गई। दरख्वास्त में इस्तदा की गई थी कि ये केस अवामी मफाद का है, ताहम लाइव नशर किया जाना चाहिए, लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान दलील से मुतमईन ना हुए और रिमार्क्स दिए कि ये अवामी मफाद का नहीं बल्कि एक तकनीकी मामला है। याद दिलाते चले कि चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा साहब अभी कल तक ही बरतानवी हाई कमिश्नर को लिखे गए खत में क्रेडिट ले रहे थे कि उन्होंने पाकिस्तान की तारीख में पहली बार अवामी अहमियत के मुकदमात बराए रास्त नशर किए। जस्टिस साहब थे जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस की समाअत लाइव नशर करवाते रहे, जो कि खालिसतन इंतजामी नौयत का केस था। केस की लाइव नशरियात के मामले पर चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा और जस्टिस अतहर मिनल्लाह साहब के दरमियान भी मुकालमा, बड़ा दिलचस्प मुकालमा सामने आया। जस्टिस अतहर मिनल्लाह साहब ने रिमार्क्स दिए कि इससे कबल इस समाअत को बराए रास्त नशर किया गया था, तो अब भी लाइव दिखाया जाना चाहिए, जिस पर चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने जवाब दिया कि हमने बानी पीटीआई को पेश होने की इजाज़त दी, बराए रास्त नशरियात की इजाज़त नहीं दे सकते। जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने जवाब में कहा कि मेरे मुताबिक ये मफाद आमा का मामला है, अदालती कार्रवाई को गैर जानिबदाराना, मुनसिफाना और आज़ाद होने के लिए कार्रवाई की बराए रास्त नशरियात होनी चाहिए। जिसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बेंच से मशवरे के लिए समाअत में वक्फा कर दिया। जब समाअत बहाल हुई तो लाइव नशर करने की दरख्वास्त 5 रुकनी बेंच ने 4-1 से मुस्तरद कर दी। जस्टिस अतहर मिनल्लाह साहब ने बाकी 4 साथी जजेस से इख्तिलाफ किया। समाअत आगे बढ़ी तो जस्टिस जमाल खान मंदुखेल की जानिब से सियासी मंजरनामे के हवाले से अहम तरीन रिमार्क्स सामने आए। उनका कहना था कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हमें काली भेड़े कहा, फैसला पसंद आए तो जज ठीक, पसंद ना आए तो जज काली भेड़े बन जाते हैं। मैं किसी और के मुतालिक बात नहीं कर रहा, मैं टीवी और सोशल मीडिया देखता हूं। जिसके जवाब में अटॉर्नी जनरल ने रोस्ट्रम पर आकर कहा कि वज़ीर आज़म ने मौजूदा जजेस के बारे में बात नहीं की। समाअत आगे बढ़ी और वफाकी हुकूमत के वकील मखदूम अली खान साहब ने दलाइल दिए कि नैब तरामीम करना हुकूमती पॉलिसी का फैसला है, अदलिया मदाखलत नहीं कर सकती। जिस पर जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए कि नैब कानून उन लोगों पर लागू होता रहा जो हुकूमत से बाहर रहे। जिस पर हुकूमती वकील ने जवाब दिया कि पीटीआई के वुज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके नैब कानून के खिलाफ बयानात देते रहे। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया, क्या नैब तरामीम से मुजरिमों को फ़ायदा पहुंचाया गया? हुकूमती वकील ने जवाबन कहा कि ऐसा नहीं है, बल्कि नैब तरामीम से जराइम की नौयत को वाज़े किया गया। जिस पर जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने इस्तफसार किया कि क्या कुछ लोगों की सज़ाएं नैब तरामीम के बाद ख़त्म नहीं हुई? क्या नैब सेक्शन 9A5 में तब्दील करके क्या मियाँ नवाज शरीफ की सज़ा ख़त्म नहीं की गई? मियाँ नवाज शरीफ का केस असासों का था, जिसमें बारे सबूत वाली शिक तब्दील की गई। करप्शन की हद का उसूल अदलिया कैसे तय कर सकती है? अक़लियती राय में कहा गया कि रिटायर्ड जजेस और रिटायर्ड जनरलों को नैब कानून से इस्तिस्ना नहीं मिलना चाहिए। क्या आप इस राय से इत्तेफाक करते हैं? जिस पर मखदूम अली खान ने जवाब दिया कि मेरी राय बिल्कुल ऐसी ही है, लेकिन अटॉर्नी जनरल बेहतर जवाब दे सकते हैं। जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने सवाल उठाया कि परवेज़ मुशर्रफ केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नैब की तहकीकात की बात की, किसी जज को नैब कानून से कैसे इस्तिस्ना दिया जा सकता है? हम जजेस मुकद्दस गाय क्यों हैं? किसी को भी कानून से मावरा नहीं होना चाहिए। इस मौके पर जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने जस्टिस अतहर मिनल्लाह से मुकालमा करते हुए जवाब दिया कि सर्विस ऑफ पाकिस्तान की तारीफ में जजेस नहीं आते, जजेस आईनी ओहदे हैं। कमरा अदालत में वीडियो लिंक के लिए लगे टीवी उस वक्त मरकज़ निगाह बन गए जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बानी पीटीआई को दलाइल देने का कहा। बानी पीटीआई ने दलाइल का आगाज़ करते हुए कहा कि मुझे कैद तन्हाई में रखा हुआ है, बुनियादी इंसानी हुकूक की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, जेल में 1 विंडो ऑपरेशन है जिसे एक कर्नल साहब चलाते हैं। मेरी कानूनी टीम से मुलाकात नहीं होने दे रहे, मुलाकात करवाने का हुक्म दें। बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों से मुतालिक हमारी दरख्वास्तें आपके पास ज़ेरे इल्तवा है। एक 9 मई का केस है, हमने जुडिशल कमीशन तश्कील देने की इस्तदा कर रखी है। दूसरा मुकदमा 8 फरवरी के इंतखाबात में तारीखी डाके का है। आप मेहरबानी फरमाकर उन मुकदमात को जल्द मुकर्रर करें। दूसरी तरफ सियासी क़यादत भी नैब के बारे में कोई नेक ख्यालात नहीं रखती। वहाँ और ये भी बात कि हुकूमत में होते हुए बयानात अलग होते हैं और अपोजिशन में बयानात अलग होते हैं। आज हुकूमत जब अपोजिशन में थी तो नैब के बारे में क्या मौक़िफ़ रखती थी, आइए आपको दिखाते हैं। बारे में बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है, एक काला कानून है, इसको ख़त्म होना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि ये नैब का जो काला कानून है, इसने पाकिस्तान की मईशत को, माशरत को, सियासत को, जमहूरियत को नुकसान पहुँचाया है। नैब और मईशत साथ साथ नहीं चल सकते।
تو کل کی اپوزیشن آج حکومت میں ہے تو نیب آرڈیننس لے آئی، جس کو آج کی اپوزیشن تحریک انصاف مکمل طور پر اپنے اوپر حملہ سمجھتی ہے۔ تحریک انصاف کے سینئر رہنما لطیف کھوسہ صاحب کہتے ہیں کہ نیب آرڈیننس صرف بانی پی ٹی آئی کو نشانہ بنانے کے لیے لایا گیا ہے۔ نیب آرڈیننس کی ترمیم کی، فزیکل ریمانڈ کا 14 دن سے جسمانی ریمانڈ کا آپ نے 40 دن کر دیا۔ یہ عمران خان کے لیے کیا جا رہا ہے، تو نیب کو پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ میں قائم الیکشن ٹریبیونل میں اسلام آباد کے قومی اسمبلی کے حلقے NA 46 اور NA 48 میں مبینہ دھاندلی کی شکایت پر اہم سماعت ہوئی۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے غیر حاضر رہنے والے ریٹرننگ افسران کو ذاتی حیثیت میں پیش نہ ہونے پر 15,000 جرمانہ عائد کیا۔ بعد ازاں کیس کی سماعت 5 جون تک ملتوی کر دی گئی۔ چیف عوامی اسٹاف جنرل آصف منیر نے فارمیشن کمانڈرز کانفرنس کی صدارت کی۔ آج کانفرنس کے بعد جاری کی گئی پریس ریلیز کے مطابق ریاستی اداروں بالخصوص افواج پاکستان کے خلاف جاری شدہ ڈیجیٹل دہشت گردی مذموم سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے بیرونی سہولت کاروں کی مدد کے ساتھ کی جا رہی ہے۔ اس کا مقصد جھوٹ اور پروپیگنڈے کے ذریعے پاکستانی قوم میں مایوسی پیدا کرنا اور قومی اداروں بالخصوص افواج پاکستان اور عوام کے درمیان خلیج ڈالنا ہے۔ فورم نے اعادہ کیا کہ ملک کے وسیع تر مفاد میں لازم ہے کہ 9 مئی کے منصوبہ سازوں، مجرموں، اس کی حوصلہ افزائی کرنے والوں اور سہولت کاروں کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا۔ قانون کی عملداری کو قائم کرنے اور 9 مئی کے مجرمان کے خلاف فوری اور شفاف عدالتی اور قانونی کارروائی کے بغیر ملک ایسے سازشی عناصر کے ہاتھوں ہمیشہ یرغمال رہے گا۔ اور ناظرین، پروگرام میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں خرم دستگیر صاحب۔ آپ سابق وفاقی وزیر ہیں، سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز۔ خرم صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ وقت نکالنے کے لیے۔ وعلیکم السلام، خرم صاحب آپ نے مجھے مدعو کیا۔ تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم سر۔ سر، سب سے پہلے تو آج جو سپریم کورٹ میں نیب ترامیم کیس کی سماعت چل رہی تھی، وزیر اعظم کے عدلیہ میں کالی بھیڑوں والے بیان کا بہرحال جواب بھی آج آ گیا ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کہتے ہیں کہ اٹارنی جنرل صاحب آپ وزیر اعظم کو جا کر بتا دیں کہ یہاں کوئی کالی بھیڑیں نہیں ہیں، ہم بمبل بیز ہیں۔ خرم صاحب، نون لیگ کو سمجھ آ رہی ہے کہ عدلیہ کیا جواب دے رہی ہے وزیر اعظم صاحب کو؟ جی، عدلیہ کو تو اپنے فیصلوں کے ذریعے جواب دینا ہے، اپنی غیر جانبداری سے قانون کے ساتھ، انگریزی کا لفظ ہے فائیڈیلٹی ٹو دا لا، اس سے جواب دینا ہے۔ تو ویسے تو اس کی ضرورت نہیں تھی کہ بینچ سے اس کا جواب آتا۔ وزیر اعظم اپنی سیاسی جماعت کے ایک اجتماع سے خطاب کر رہے تھے، لیکن ہم یہی دیکھ رہے ہیں نا جی کہ جو بیانات ہیں وہ وزیر اعظم کے ہوں یا ججز کے جو بینچ سے ریمارکس آتے ہیں، جو پورے میڈیا میں رپورٹ ہوتے ہیں، وہ پوری طرح قانون پر حاوی ہو گئے ہیں۔ قانون تو دھندلا گیا کہیں، اور اسی لیے بہتر تو یہی ہے کہ جو فوکس ہے، جس طرح آج کے بڑے اہم کیسز تھے، اور ہماری توقع بھی ہے کہ ججز جو ہیں وہ اپنے قانون کے ساتھ جو ان کی کمٹمنٹ ہے اس کو پورا کریں گے۔ اور جسٹس اطہر من اللہ نے ہی پچھلے سپریم کورٹ کے بارے میں لکھا تھا یہ اپنی ڈسینٹ میں کہ دیز آر پولیٹیشنز ان روبس۔ تو اب آج کے سپریم کورٹ کے ججز کے اوپر یہ ایک اور شاید اضافی ذمہ داری ہے کہ وہ ثابت کریں کہ دے آر ناٹ پولیٹیشنز ان روبس، دے آر ججز ہو فالو دا لا۔ بٹ خرم صاحب، وزیر اعظم کا بیان تھا کس کے لیے؟ کیونکہ آج اٹارنی جنرل صاحب نے یہ بات کہی کہ سپریم کورٹ کے ججز کی طرف وہ اشارہ نہیں کر رہے تھے۔ جی، وزیر اعظم اور ہم سب جو ان کی جماعت کے کارکن ہیں، ہم تو عدلیہ کے بہت سارے فیصلوں سے زخم خوردہ ہیں، چاہے وہ نواز شریف کی ڈسکوالیفیکیشن کا فیصلہ ہے، اس کے بعد نواز شریف کو صدارت سے ہٹانے کا ایک علیحدہ فیصلہ آیا تھا، پھر ہم سے نشان واپس لینے کا ایک اور فیصلہ آیا تھا، اس کے بعد 2018 سے 22 کے دوران جو ہے ہمارے مختلف قائدین 22 مہینوں میں حمزہ شہباز رہے جیل میں، اور ان کی جو ہے وہ ضمانت کی ہیئرنگ نہیں ہوتی تھی۔ اور ابھی زیادہ دن نہیں گزرے، 2 سال پہلے اسی موسم میں جب سپریم کورٹ نے 63A کی جو اپنی انٹرپریٹیشن تھی، پہلے اس پر ایک فیصلہ دیا، پھر اس کو الٹایا اور ایک اور فیصلہ دیا، اس کے نتیجے میں مسلم لیگ نون کی پنجاب حکومت بھی الٹ گئی۔ اور اس کے بعد جو سپریم کورٹ کا کانڈکٹ رہا ہے توہین عدالت کے معاملے میں کہ ایک جماعت کے لوگوں پر سارا نزلہ گرتا ہے، دوسروں کو نرم گوشہ رکھا جاتا ہے، بے شمار ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہمیں ماضی کی عدلیہ سے بہت درست طور پہ قانون کے اطلاق کے معاملے میں تحفظات رہے ہیں، جس کا ذکر شہباز شریف صاحب نے
اپنی تقریر میں کی. رائٹ. سو ماضی کی عدلیہ سے جو گریونسز ہیں ان کا اظہار کیا جا رہا ہے، بٹ خرم صاحب، جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ ہاں ہم اس پر وزیر اعظم کو شک کا فائدہ ضرور دے رہے ہیں. سو بظاہر جہاں پر آپ توہین عدالت کی نوٹس کی بات کر رہے ہیں جو سرو کیے جا رہے ہیں، وزیر اعظم صاحب کے اس بیان پر تو توہین عدالت نوٹس کی یہ جو گولی ہے بظاہر کان کے پاس سے گزر تو گئی ہے، مگر اب نون لیگ آگے کیا ارادہ رکھتی ہے؟ جی ہمارا ارادہ تو تمام فوکس جو ہے وہ پاکستان کے عوام کو ایک مستحکم معیشت دینے کے لیے. الحمدللہ مہنگائی میں کمی آ رہی ہے، آٹے کی قیمت میں بہت واضح کمی، 50 سے 60 روپے فی کلو جو ہے وہ کمی آئی ہے. جو ہر پاکستانی جو کریانے کی دکان پہ جا رہا ہے اس کو پہلے سے بہتر محسوس ہو رہا ہے، اس کو بچت ہو رہی ہے، کھانے پینے کی دوسری اشیاء سستی ہو رہی ہیں، اسٹاک مارکیٹ رائز ہو رہی ہے، LPG سستی ہو رہی ہے، پاکستان کے فورن ایکسچینج ریزروز بہتر ہو رہے ہیں. تو ہمارا فوکس تو اس کے اوپر ہے. اور میں پھر کہوں گا کہ حکومت کا اور عدلیہ کا کوئی کانٹیسٹ نہیں ہے، اور عدلیہ کو بھی اگر ان کے ذہن میں یہ سوچ ہے بھی کہ کوئی کانٹیسٹ ہے تو میری گزارش ہے کہ ہمارا کوئی کانٹیسٹ نہیں ہے. ان کا اپنا ایک رول ہے جس کا ہم احترام کرتے ہیں. انہوں نے آئین کی حد میں رہ کے، اور یہ بھی ہے ایک ججز کے اوپر ایک بڑا سخت اصول لاگو ہے، انہوں نے غصے میں آ کر فیصلے نہیں دینے، انہوں نے جذباتی ہو کر فیصلے نہیں دینے. انہوں نے فیصلے اگر دینے ہیں تو بڑے ٹھنڈے دل سے قانون کے مطابق دینے ہیں. تو یہ کوئی کانٹیسٹ نہیں ہے اور ہم اس کانٹیسٹ میں نہیں آنا چاہتے. ہم عدلیہ کا بے حد احترام کرتے ہیں اور کرتے رہیں. لیکن ود ڈیو ریسپیکٹ، یہ پھر کس قسم کا بیانیہ ہے کہ جب تک ہائی کورٹس نواز شریف صاحب یا باقی عدلیہ جو ہے وہ شریف خاندان اور دیگر نون لیگی شخصیات کے اگر حق میں فیصلے دیتی رہے، اور جو کہ ایک امپریشن نظر بھی آتا ہے تو وہ انصاف کنسیڈر کیا جاتا ہے، پھر تعریف بھی عدلیہ کی جاتی ہے، لیکن جو ہی آپ کے مخالف کو اگر کیسز میں ریلیف ملنے لگے تو عدلیہ میں کالی بھیڑیں بھی نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں؟ نہیں دیکھیے نا جی، مخالف کے ساتھ تو اب پھر یہ ایک مشکل حقیقت ہے کہ عدلیہ نے بہت نرم ہاتھ استعمال کیے ہیں. ان کو لاہور ہائی کورٹ میں غالباً آج سے کوئی 1.25 سال پہلے ایک دن میں 12 اکٹھی ضمانتیں بھی دی ہیں. ایک وقت ایسا تھا ان کے پاس 17 ضمانتوں پر وہ یک وقت تھے. ابھی ایک انہی کی جماعت کے لیڈر کو 51 سیکنڈ میں 51 کیسوں میں ضمانت دی گئی، اور بے شمار ایسے کیسز ہیں جہاں عدالت ان کا انتظار کرتی رہی. لیکن وہ جو جھکاؤ اپنی جگہ پر ہے، پھر کہوں گا کہ ہم تو اس کانٹیسٹ میں نہیں آنا چاہتے. یہ کانٹیسٹ نہیں ہے. انتظامیہ کا اپنا ایک رول ہے، عدلیہ کا اپنا ایک رول ہے، اور ہماری پھر یہ توقع ہمیشہ رہے گی کہ جب وہ فیصلے کریں گے تو وہ قانون کو سامنے رکھیں گے. وہ سیاست کو یا سیاست میں کیا ہو رہا ہے اس کا ریفلیکشن اپنے فیصلوں میں نہیں لے کر آئیں گے. کہ اگر ایک سوچ ہے کہ جی یہ اگر اس جماعت کو ان کے خیال میں جو ہے انہیں ریلیف دینا چاہیے، تو پھر ایسے مقدموں میں نہ دیں جہاں عوام کے 70 ارب روپے کی ریکوری شامل ہے. وہ 70 ارب روپے کی ریکوری میں تو عدلیہ نے ہماری معاونت نہیں کی حکومت کی کہ پاکستان کے خزانے کو فائدہ ہوتا، اور وہاں جو ہے وہ ایک شخص کو ریلیف دے دیا گیا. ایشوز تو عوامی مسائل کی ہے کہ اگر عوامی مسائل پہ وہ اپنا کردار ادا کریں گے تو سب ان کی عزت میں بھی اضافہ ہوگا، اور یہ جو تناؤ کی فضا اس میں بھی کمی آئی. لیکن آپ جہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ 51-52 کیسز میں ضمانت بھی ایک دم سے ہو جاتی ہے، اور یہ جو ریلیف مل رہا ہے یا جس جھکاؤ کی آپ بات کر رہے ہیں، آپ کی مخالف جماعت جو ہے وہ کہتی ہے کہ یہ بوگس کیسز تھے، یہ اپنے پیر پہ کھڑے بھی نہیں رہ پا رہے. ابھی بھی عدت کیس ہے یا سائفر کیس ہے وہ بھی سٹینڈ نہیں کر پا رہا. تو تاہم ان کی جانب سے الزام لگائے جا رہا ہے کہ اس کو ڈیلے کرنے کے لیے ٹیکٹکس استعمال کی جا رہی ہے کہ فیصلہ نہ آئے، کیونکہ فیصلہ سب کو پتہ ہے کہ آنا کیا ہے. جی میں بڑے ادب سے عرض کروں گا جی کہ پاکستان کی جو اس وقت ایک منتخب آئینی حکومت ہے اور تمام جو پاکستان کی حاکمیت ہے، وہ صرف ایک جماعت کو خوش کرنے کے لیے اس نے نہیں جھکنا، اس کو توڑا اور مروڑا نہیں جا سکتا. وہ اپنی بات کرتے رہیں گے. وہ اپوزیشن میں ہیں، ان کا حق ہے کہ وہ تنقید کریں. دکھ یہی ہے کہ ابھی تک ہم نے الیکشن سے پہلے بھی اور الیکشن کے بعد بھی، اب 4 مہینے ہونے کو آئے ہیں، پاکستان کے عوام کے ریلیف کے لیے ایک لفظ نہیں سنا ان سے کہ ان کے پاس کیا تجویز ہے، سوائے یہ کہ وہ حملہ آور ہیں، وہ حکومت پر حملہ آور ہیں، وہ ریاستی اداروں پر حملہ آور ہیں، وہ دھمکیاں دیتے ہیں تشدد کی.
खुर्रम साहब, आप अपने जवाब से ही शुरू करिए कि प्रायोरिटी जो है वो इकोनॉमी होगी और अवाम क्या रिलीफ की तवक्को करें नाउ दैट द बजट विल बी अनाउंस्ड ऑन द 10th of June। कम स्पेस है और खास तौर पे जो 2018 से 22 के दरमियान हुकूमत थी बानी चेयरमैन की, उसने पाकिस्तान के अंदरूनी कर्जे को दुगना किया था। तो इस साल बजट में जो तमाम पाकिस्तान का तकरीबन सरमाया है या जो टैक्स इकट्ठा होगा, वो सारा का सारा उस कर्जे की वापसी में इस्तेमाल होगा। 9,300 अरब रुपए तकरीबन तखमीना है। तो जो अवाम को रिलीफ है वो आप देखेंगे कि मैक्सिमम सूबाई हुकूमत की तरफ से आएगा और उसकी कुछ हमें इंदिया मिलना भी शुरू हो गया है। तो फेडरल गवर्नमेंट के सामने तो बड़ा डिफिकल्ट चैलेंज है कि उन्होंने महसूलात को बढ़ाना है। उन्होंने जो पाकिस्तान के अशराफिया है उसको जो दी गई टैक्स ब्रेक्स है उनको खत्म करना है और ओवरऑल अपने खर्चे को भी कम करना है। तो वहां से तो हम अगर हम बहुत हकीकत पसंदाना तरीके से बजट को देखें तो यही सबसे बड़ी कामयाबी होगी कि पाकिस्तान के अवाम पर मजीद कोई बोझ ना डाला जाए इस बिल्कुल इनडायरेक्ट टैक्सेस के मद में जी और कोई बोझ ना डाला जाए। और ये ना डाला गया तो यही कामयाबी होगी, क्योंकि इंशाल्लाह जो इस किस्म की हमें इन्वेस्टमेंट की मिले हैं जो इशारे मुत्तहिदा अरब इमारात से, सऊदी अरब से, तो वो जब इन्वेस्टमेंट जो है इंशाल्लाह अगले साल के दौरान पाकिस्तान में कहते हैं ऑन द ग्राउंड आना शुरू हो जाएगी। तो उसके जो सबरात हैं उसकी वजह से पाकिस्तान का फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट जो पहले ही एक स्टेबल सूरत हाल में है, अब तकरीबन साल से ऊपर हो गया है कि रुपी जो है वो स्टेबल है। ये बहुत बड़ी बात है, इसकी वजह से महंगाई में भी कमी आ रही है। बिल्कुल, एंड वी रियली होप कि ये स्टेबिलिटी के समराज जो है वो आवाम तक पहुंचना और दीगर इवन हमारे लोकल इंडस्ट्रीज तक पहुंचना शुरू भी हो। बट थैंक यू सो मच खुर्रम साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज साबिक वफाकी वजीर खुर्रम दस्तगीर खान साहब इस वक्त हमसे बात करते थे, जिन्होंने कहा एक हुकूमत के लिए कामयाबी यही होगी कि वो मजीद जितना बर्डन अवाम बेयर कर रही है उस पर और मजीद बोझ जो है वो ना डाला जाए किसी नए टैक्सेस के मद में। और साथ साथ उन्होंने अदलिया के हवाले से जो रिमार्क्स और जो बयानात सामने आते हैं वो कहते हैं कि कानून पर हावी नजर आते हैं इस किस्म के बयानात। सो हमेशा से यही सुना जाता है कि जजमेंट्स जो हैं वो बात करती हैं, जजेस बात नहीं करते। सो ऐसे फैसले किए जाए जो कि कानून के मुताबिक हों। और साथ साथ उन्होंने ओपोनेंट पे के हवाले से जो रिलीफ मिलने का सिलसिला है उस पर भी ज़रूर एतराज़ उठाया। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस खुर्रम साहब।